أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 6 خوبصورت احادیث. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایسی عورتوں کو جنت کی بشارت دی جن کے نابالغ 3 یا 2 یا 1 بچہ فوت ہو گیا ہو اور اس نے صبر کیا ہو، اور جس شخص نے شب جمعہ سورۃ دخان کی تلاوت کی وہ بخشا ہوا صبح کرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے نماز فجر کے بعد قل ہو اللہ احد پوری صورت 10 مرتبہ پڑھی تو اس دن میں سے اسے کوئی گناہ نہیں پہنچے گا، اگرچہ شیطان کتنی ہی کوشش کیوں نہ کر لے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص پہلے سلام کرتا ہے وہ غرور سے پاک ہوتا ہے. آپ صلی